بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أما لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون صدق الله العظيم. इनसे पूछो कौन तुमको आसमान और जमीन से रिज़्क़ देता है, ये समाअत और बीनाई की कुव्वतें किसके इख्तियार में हैं, फिर कौन है जो बेजान में से जानदार को और जानदार में से बेजान को निकालता है, और वो कौन है जो इस नज़्म आलम की तदबीर कर रहा है। वो जरूर कहेंगे कि अल्लाह। फिर इनसे पूछो कि तुम अल्लाह से डरते क्यों नहीं। लोगों, यही अल्लाह है जो तुम्हारा हकीकी रब है, और हक के बाद गुमराही के सिवा कुछ नहीं बचता। आखिर ये तुम लोग किधर फिराए जा रहे हो? ऐ नबी, देखो इस तरह नाफरमानी इख्तियार करने वालों पर तुम्हारे रब की बात सादिक आ गई कि ये कभी मानकर नहीं देंगे। इनसे पूछो तुम्हारे ठहराए हुए शरीकों में कौन है जो तखलीक की इब्तिदा करता है, और फिर कौन है जो उसका यादा कर सकता है। तुम कहो कि वो अल्लाह है जो तखलीक की इब्तिदा करता है, और वही उसको दोहरा भी सकता है। फिर तुम लोग ये किस उल्टी राह पर चलाए जा रहे हो? इनसे पूछो तुम्हारे ठहराए हुए शरीकों में कौन ऐसा है जो हक की तरफ रहनुमाई कर सके। कहो कि वो सिर्फ अल्लाह है जो हक की तरफ रहनुमाई कर सकता है। फिर भला बताओ, जो हक की तरफ रहनुमाई करता है वो पैरवी का मुस्तहिक है, या वो जो खुद राह नहीं पा सकते जब तक कि उनकी रहनुमाई न की जाए। आखिर तुम उल्टे फैसले क्यों करते हो? हकीकत यह है कि इनमें से अक्सर लोग महज गुमान के पीछे चल रहे हैं, हालांकि गुमान हक की जरूरत को कभी पूरा नहीं करता, और जो कुछ भी लोग कर रहे हैं अल्लाह उससे बाखबर है। قل من يرزقكم من السماء والأرض، इनसे पूछो कि कौन है जो तुमको आसमान और जमीन से रिस्क देता है। पिछली आयतों में अल्लाह तआला ने जो झूठे माबूद हैं उनका तज़किरा फरमाया। ये झूठे माबूद कयामत के दिन खड़े किए जाएंगे, और जो उनके पुजारी हैं, जो उनकी इत्तबा करने वाले हैं, उनके दरमियान फूट पड़ जाएगी, और वो उनसे बरात का इजहार कर देंगे और कहेंगे कि हम से इनका कोई ताल्लुक नहीं, ये हमारी इबादत नहीं करते थे, ये हमें नहीं पूछते थे, और अगर थे भी तो हमें कुछ खबर नहीं थी। और उस रोज सारे लोग अपने हकीकी मालिक की तरफ फेर दिए जाएंगे, और सारे झूठ उनके गुम हो जाएंगे। ये सियाक है जो पिछली आयत में था। अब यहां से अल्लाह ताला सवाल कर रहा है कि झूठे माबूदों के दरमियान इन झूठे माबूदों में सच्चा माबूद कौन है, इसकी तलाश दुश्वार नहीं है। खुद उनके जो मुसल्लमात अपनी मानवी चीजें हैं उनके जरिए खुदावंद कुद्दूस तौहीद पेश बात कर रहा है। उन्हीं के जो मुसल्लमात हैं, जिन बातों को वो मानते हैं, उन्हीं बातों को पेश करके अल्लाह ताला इस्लाम का जो नजरिए तौहीद है उसको पेश कर रहा है, और उसको साबित कर रहा है उन्हीं के मुसल्लमात से। मुश्रिकीन मक्का हों या यहूद, कोई भी अपने माबूदों के लिए इस बात का काहिल नहीं था कि वो खालिक कायनात है, या उन्होंने दुनिया को बनाया है,
یا وہ بارشیں برساتے ہیں، یا وہ زمین و آسمان کے مالک ہیں، یا وہ تدبیر امر کرتے ہیں، چیزوں کا انتظام وہ کرتے ہیں، اس کا کوئی بھی قائل نہیں تھا ان میں سے، نہ مشرکین میں سے نہ یہود میں سے ایک بھی اس بات کا قائل نہیں تھا۔ قرآن کریم نے مشرکین کے تو عقائد جگہ جگہ نقل کیے ہیں۔ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم سیقولون اللہ، زمین و آسمان کا پروردگار کون ہے؟ تو کہیں گے کہ اللہ پروردگار ہے۔ قل من بیدہ ملکوت السماوات والارض سیقولون اللہ، زمین و آسمان کی بادشاہت کس کے ہاتھ میں ہے؟ تو کہیں گے کہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ من نزل من السماء ماء فاحیا به الارض بعد موتها، کون آسمان سے بارش برساتا ہے اور کون کھیت لہلا دیتا ہے؟ تو کہیں گے کہ اللہ۔ مشرکین کے عقائد ہیں، مسلمانوں کے نہیں، ان کے بارے میں خدا مندر کو دوسرے صراحت کی ہے۔ اور یہاں کہا کہ اللہ کو مدبر امر بھی مانتے تھے وہ۔ من یدبر الامر فسیقولون اللہ، پوچھو کہ دنیا کے انتظامات کون چلا رہا ہے، تدبیر امر کون کر رہا ہے، کائنات کا نظم کس نے سنبھالا ہوا ہے؟ تو کہیں گے کہ اللہ نے۔ یہ مشرکین مکہ کہہ رہے ہیں خدا مندر قدوس کے بارے میں۔ اس قبل میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ مشرکین مکہ اپنے آپ کو مشرک نہیں مانتے تھے، جیسے ہم مسلمان اپنے آپ کو مشرک نہیں مانتے، حالانکہ بہت سے معاملات میں ہم فالو کرتے ہیں بالکل مشرکین مکہ ہی کو۔ وہ اپنے آپ کو مشرک کے لفظ سے ایسا ہی چڑھتے تھے جیسے کہ کوئی اگر ہم مسلمانوں کو مشرک کہتے تو ہم چڑھنے لگ جائیں گے، وہ ایسے ہی چڑھتے تھے۔ اور جو حج کے درمیان وہ تلبیہ پڑھتے تھے، اس میں صاف طور سے اس بات کا اظہار کرتے تھے کہ اے اللہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے۔ یہ تلبیہ جو پڑھا جاتا ہے یہ وہ لوگ پڑھتے تھے، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکن ہو لک، یہ وہ پڑھتے تھے کہ اے اللہ ہم حاضر ہیں اور تیرا کوئی شریک نہیں، ہم حاضر ہیں، یہ تھا۔ اور جب ان پہ اعتراض کیا جاتا تھا تو وہ اعتراض کا جواب اب نقل کیا ہے کہ یقولون ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، یوں کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے سفارشی ہیں، بس ہم اتنا ہی مانتے ہیں کہ یہ سفارشی اگر کسی دن خدا نخواستہ قیامت کا دن آیا تو بس یہ ہم ان کی شرن میں پہنچ جائیں گے اور یہ ہم کو بچا لیں گے، اس سے زیادہ ان کی کوئی اہمیت نہیں۔ یہود و نصارہ اپنے احبار اور رہبان اور جو ان کے علماء و مشائق تھے ان کو قرآن کریم نے کہا کہ ان کو رب مانتے ہیں اپنا۔ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے احبار کو اپنے رہبان کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا ہے۔ اور حضور نے ارشاد فرمایا جو حدیث ترمذی ہے کہ یہ لوگ اپنے علماء اور مشائق کی عبادت کرتے ہیں۔ تو نہ یہود یہ مانتے تھے کہ یہ علماء مشائق جو ہیں کائنات کے بنانے والے ہیں یا خالق کائنات ہیں، یہ بارشیں برساتے ہیں، وہ ان کے بارے میں ہی نہیں مانتے تھے۔ یہ قرآن کریم کہہ رہا ہے تم ان کی پرستش کر رہے ہو، اور مشرکین مکہ سے کہہ رہا ہے کہ تم ان کی پرستش کر رہے ہو، تم ان کو معبود مان رہے ہو، حالانکہ وہ یہ سب کچھ نہیں مانتے تھے۔ اور سارے عقائد اور مسلمات قرآن کریم ان کے سامنے پیش کر کے ان سے جو نتیجہ منطقی نکلنا چاہیے وہ پیش کر رہا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ منطقی نتیجہ اگر ان کے لیے نکلا تھا تو ہمارے لیے بھی وہی نکلنا چاہیے، ہم لوگوں کے لیے بھی وہی نتیجہ نکلنا چاہیے۔ اس تمہید کو ذہن میں رکھ کر آپ سنیں۔ قل من یرزقکم من السماء والارض، ان سے پوچھو کون تم کو آسمان سے اور زمین سے روزی دیتا ہے، آسمان سے اور زمین سے، یعنی کوئی بھی روزی جو تم کو ملتی ہے ان دونوں طاقتوں کے اشتراک سے ملتی ہے۔ آسمان سے پانی برستا ہے اور زمین کی مٹی اس کا ساتھ دیتی ہے تو ایک پودا اگتا ہے۔ آسمان اور زمین دونوں مل کر کے ایک پودے کو وجود میں لاتے ہیں۔ اس سے صاف ظاہر ہے کہ جو زمین کا مالک ہے وہی آسمان کا بھی مالک ہے، اس لیے کہ دونوں قوتیں مل کر جب ایک واقعے کو وجود میں لاتی ہیں تو اس کا صاف ظاہر ہے کہ ان دونوں قوتوں کا جو اجتماع اور انتظام جو مل کے کام کر رہی ہیں یہ کسی ایک طاقت کے اشارے پر کر رہی ہیں۔ زمین میں اگر ایک کوپل بھی پھوٹتی ہے تو اس کوپل کے پھوٹنے میں مٹی کا ہاتھ ہوتا ہے، پانی کا ہاتھ ہوتا ہے، یہاں تک کہ آسمان میں جو ستارے اور سیارے پھیلے ہیں، کہکشائیں ہیں، ان سب تک کا ہاتھ ہوتا ہے۔ وہ موسم بناتے ہیں، کاسمک ریز رنگ پیدا کرتی ہیں، اس کے اندر ساری چیزیں پوری کائنات مل کر کے ایک پتے کو وجود ملاتی ہے، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ جس نے پتا بنایا ہے پوری کائنات اسی کی ہے۔ اس کا صاف مطلب یہ ہے کیونکہ ساری قوتوں کو اس کے بنانے میں اس نے لگا دیا، ورنہ اگر پانی کسی اور کا ہوتا اور مٹی کسی اور کی ہوتی تو یہ پودا وجود میں نہیں آ سکتا تھا۔ مٹی تو کوشش کرتی اور پانی نہیں کرتا، عرض تو کہتا اور سما نہ کہتا، کاسمک ریز ساتھ نہ دیتی، کہکشائیں ساتھ نہ دیتی، نظم عالم کی وحدت بتا رہی ہے کہ اس کا چلانے والا بھی ایک ہی ہونا چاہیے۔ جب یہ پوری مشین ایک ہے تو اس کا انجینئر ایک ہونا چاہیے۔ تو اللہ نے اس لیے بولا کہ آسمان اور زمین دونوں مل کر تم کو روزی پرووائڈ کرتے ہیں، یرزقکم من السماء والارض، یہ دونوں مل کر کرتے ہیں۔ اپنی بات ابھی شروع کی ہے قرآن کریم نے۔ اب میں نے آپ سے عرض کیا کہ قرآن کریم کی بات بہت لاجک کی بات ہوتی ہے، منطق کی بات ہوتی ہے، ہر دور میں، اگر اس دور میں وہ منطق تھی تو آج کے انسان کو بھی سیٹسفائی کرنے کے لیے بالکل وہ تیار ہے۔ وہ کون دیتا ہے تم کو دونوں کو ملا کر، کیا یہ تمہارے بت، یہ پتھر کے بت، یا تمہارے علماء مشائخ، ان میں سے تو کسی میں بھی یہ صلاحیت نہیں۔ روزی کون دیتا ہے تم کو، اور تمام آسمان کی ساری طاقتوں کو کس نے لگایا ہے؟ امن یملک السماء والابصار،
اور سماعت اور بینائی کی قوتیں کس کے اختیار میں ہیں؟ مالک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک اس کو پیدا بھی کرے جب چاہے چھین بھی لے، مالک ہے یعنی وہ پیدا بھی کرے، وہ محافظ بھی ہو، وہ چھین بھی سکے، اور وہ باقی رکھنے والا بھی ہے. آنکھ جس نے بنائی، آنکھ کی روشنی کو آنکھ میں باقی رکھنے والا بھی وہی ہے، اور آنکھ کی حفاظت کرنے والا بھی وہی ہے، مضرات اور اس سے بچانے والا بھی وہی ہے، سب کچھ وہی ہے. جس نے آنکھ بنائی وہی اس کو اس کے نقصانات سے بچاتا بھی ہے، جس نے کان بنایا وہی اس کے نقصان سے بچاتا بھی ہے. اب ایک آنکھ ہے، السمع الابصار، اس کو قرآن خداوند قدوس نے کہا 3 کروڑ پردے، یعنی 3 کروڑ پردے، 3 ملین پردے ہوتے ہیں، 30 ملین پردے جو آنکھ کے اندر ہوتے ہیں، باریک، اتنی باریک جس کو آپ کسی مائکروگرافک کیمرہ سے اس کا فوٹو بھی لے نہیں سکتے. اس کو وہ اللہ تعالیٰ بنا رہا ہے اور اس میں بینائی کی صلاحیت پیدا کر رہا ہے، اور آپ کے دماغ سے اس کا جو ہے سلسلہ قائم کر رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ. اور آپ کا یہ کان جو ہے، جو تقریباً اپنے اندر 400 یا 500 ریسیور رکھتا ہے بات کو سننے کے لیے، جو ہر تھرتھراہٹ کو، ہر آواز کو، ہر لرزش کو پہچان لیتے ہیں. یہ چڑیا کی آواز ہے، یہ کوے کی آواز ہے، یہ صندوق کے گھسیٹنے کی آواز ہے، ہر چیز کو کان پہچانتا ہے. نہ صرف پہچانتا ہے بلکہ اس کی دوری کتنی ہے، یہ چیز کتنی دور ہے اس تک کو وہ چیک کرتا ہے، اس کی سائٹ کیا ہے، کدھر سے آ رہی ہے، اس تک کو وہ چیک کرتا ہے. تو وہ خدا جو اس کی تمام پوری یہ قوتیں جس کے اختیار میں ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں جس نے کان بنایا وہ خود سماع سے محروم ہے، یا جس نے آنکھ بنائی وہ خود نہیں دیکھ رہا؟ جس نے آپ کی آنکھ بنائی ہے 3 کروڑ پردوں کے درمیان سماعت اور بصارت کی صلاحیت طاقت پیدا کی ہے، کیا وہ خود بصارت سے محروم ہے، وہ کچھ نہیں دیکھ رہا؟ جس نے آپ کو دیکھنے کی صلاحیت دی ہے، خود وہ اس کا کائنات اسے اوجھل ہے، اور جس کی بنائے ہوئے کان سے آپ سن رہے ہیں، کیا اس کے پاس خود سماعت نہیں ہے؟ کیا وہ آپ کی ایک ایک بات کو نہیں سن رہا ہے؟ وہ تو مالک ہے، اور مالک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ساری قوتیں یہ سب اسی کے اختیار میں ہیں، اور اسی کے دینے سے آپ کو عطا ہوئی، تو ظاہر ہے سب سے پہلے اس کے پاس ہیں یہ ساری چیزیں. اَمَّن يَمْلِكُ السَّمَاءَ وَالْأَبْصَارَ وَمَن يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ، زندگی میں سے موت اور موت میں زندگی کون پیدا کرتا ہے؟ ہے کوئی دنیا میں ایسا جو دعویٰ کر سکے اپنے دیوی دیوتاؤں کے لیے، اپنے شریکوں کے لیے، کسی بھی انسانی مخلوق کے لیے، جن کی لوگ پرستش کرتے ہیں، جن کا لوگ اتباع کرتے ہیں، جن کے پیچھے چلتے ہیں، کیا یہ سب ہیں جو زندگی اور موت کا ایک کھیل کھیل رہے ہیں؟ اب تفسیروں میں تو خالی اتنا ہی لکھ رہا ہے کہ انڈے میں سے مرغی اور مرغی میں سے انڈا، خالی انڈے مرغی پولٹری فارم ہی گھومتے رہتے ہیں ہمارے اردو کے مفسر تو جو ہے. یہ زندگی اور موت کا پورا گیم خالی انڈر مرغی کا گیم تھوڑی ہے. ہر عام زندگی پیدا ہو رہی ہے. ابھی دیکھیے نیا نظریہ ہے، سیلس کا نظریہ ہے، ہمارے جو جسمانی سیلس ہیں یہ مرتے رہتے ہیں، جو زندہ سیلس ہیں، اور ان کی جگہ مردہ سیلس زندہ ہوتے رہتے ہیں. اس طرح سے 7 سال میں ہمارے پورے سیلس چینج ہو جاتے ہیں جتنے بھی ہیں، یعنی آج سے 7 برس پہلے ہم جو تھے، 7 برس کے بعد ہمارا ایک ذرہ بھی نہیں بچتا اس میں سے. تو ہمارے زندہ سیل مردہ ہوتے رہتے ہیں، مردہ زندہ ہوتے رہتے ہیں. کون زندگی میں سے موت کو نکالتا رہتا ہے اور موت میں سے زندگی کو نکالتا رہتا ہے؟ اللہ کے علاوہ کون ہے؟ سارے لوگوں سے، قرآن کریم صرف مشرکین سے نہیں پوچھ رہا ہے، یہود سے بھی پوچھ رہا ہے، جن کی تمہیں فالو کرتے ہو، جن کا تم اتباع کرتے ہو. کیونکہ قرآن نے 2 سوال رکھے ہیں، ایک تو رکھا ہے من یبدأ الخلق، اور ایک رکھتا ہے من یهدی الی الحق، کون تمہاری رہنمائی کرتا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے، اور کون پیدا کرتا ہے یہ بھی پوچھ رہا ہے. تو پیشواؤں کو بھی پوچھ رہا ہے اور دیوتاؤں کو بھی پوچھ رہا ہے، قرآن کریم دونوں کو پوچھ رہا ہے. تو یہ کون ہے؟ اور آپ سے بھی پوچھ رہا ہے کہ یہ کون، کیسی طرح ہم کیسی زندہ پر کرتے ہیں؟ یا کوئی بھی سیکولر سسٹم کا سربراہ جو ہے زندگی اور موت دیتا ہے آپ کو، زندگی موت آپ کی کیا ان کے ہاتھ میں ہے جو آپ کے ان کے بنائے ہوئے نظاموں کو فالو کرتے ہیں؟ یہ سوال تو ہر ایک سے ہے، کون کرتا ہے؟ بنیادی سوال قرآن کریم یہاں سے شروع کر رہا ہے. بنیادی سوال ہے، کون آنکھ اور کان کس نے تم کو دی ہیں؟ کیا جس نے دی ہیں وہ مالک نہیں ہے آنکھ اور کان کا؟ کون زمین و آسمان کی ساری طاقتوں کو ملا کر تم کو روزی دیتا ہے؟ ایسا کوئی ہے؟ پوائنٹ آؤٹ کرو اللہ کے علاوہ. اور کون تدبیر امر کر رہا ہے، یعنی کائنات کا پورا نظام کون چلا رہا ہے؟ جس نے کائنات کا پورا نظام چلا ہے اس کو تمہاری زندگی کا نظام سنانے کی صلاحیت نہیں ہے کیا؟ میں یہ تدبیر الامر پوچھو ان سے، کون ہے جو تدبیر امر کرتا ہے؟ ایک ایک چیز کا خیال رکھتا ہے کائنات کے اندر کہ کوئی بد انتظامی ہونے نہ پائے. جس نے کائنات میں انتظام کا اتنا خیال رکھا کہ زندگی کے معاملات میں وہ آپ کو انتظام کے اصول نہیں دے سکتا، تو جواب دیں گے فَسَيَقُولُنَ اللَّهُ، سب یوں ہی کہیں گے کہ ہاں وہ اللہ ہی ہے، انکار کوئی بھی نہیں کرے گا. یعنی مشرکین مکہ حالانکہ تدبیر امر کو مان رہے ہیں، سخن گسترانہ بات ہے لیکن مجھے کہنی چاہیے، چاہے آپ کو فیل ہو یا کسی کو بھی فیل ہو، مشرکین مکہ تدبیر امر مان رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مدبر امر ہے، اس کے باوجود خداوند قدوس ان کو تسلیم نہیں کر رہا کہ وہ صحیح ہیں، بلکہ ان کو مشرک مان رہا ہے.
خداوند قدوس. مسلمان اپنے جو ہے ہم خالی یہی کہہ کے چھوٹ جاتے ہیں, خالی وہی تو لاجک ہم بھی بولتے ہیں. ہم نے جو اللہ کے اختیارات دوسروں کو عطا کر رکھے ہیں, اور جب ہم پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں, تو یہ تو کہتے ہیں بھئی اللہ کو مانتے تو ہم اللہ ہی کو ہیں, مانتے تو ہم اللہ ہی کو ہیں, یہ تو کہتے ہیں ہم. ہماری بھی تو ٹھیک یہی لاجک ہوتی ہے جو مشرکین مکہ کی تھی, ٹھیک یہی ہم بھی کہتے ہیں. ہم نے اب دیکھیے, مثال کے طور پر قیوم ہوتے ہیں کچھ ہمارے, یعنی نظریات کے مطابق بڑے صحیح العقیدہ لوگوں کے نظریات ہیں یہ, کہ کچھ قیوم ہوتے ہیں, ان کے ہاتھ میں تدبیر امر ہوتی ہے, یہ کائنات کا نظام چلاتے ہیں. اور اس میں صاحب ایک قطب عالم ہوتے ہیں جو پوری کائنات کا چلاتے ہیں, اور اس کے بعد چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں کچھ ابدال ہوتے ہیں جو کہ ضلع کی سطح پہ چلاتے ہیں. اتفاق سے ان کی ضلع اور تحصیل وہی ہوتی ہے جو کہ ڈی ایم صاحب یہاں طے کرتے ہیں, وہی ضلع تحصیل بھی ان لوگوں کی ہوتی ہے, اور وہ سارے اس کے حساب سے پورا وہ سسٹم چلتا ہے, تدبیر امر ہوتی ہے. اور پوچھو یہ سب آپ نے کیا سسٹم بنا رکھا ہے, تو کہتے ہیں مانتے تو اللہ ہی کو ہیں, تو دو مشکل بھی مان رہے ہیں. وہ میں تدبیر الامر فسیقولون اللہ. کانگریس کے ایک مولانا جو کہ پاکستان کے خلاف تھے بہت زیادہ, آج کل ان کی کرامتیں چھپتی رہتی ہیں, ان کے بارے میں ایک صاحب نے بڑا عالم, بہت زیادہ عالم, فاضل, مستند لکھا, خدا نے امور تکوینیہ میں تصرف کا اختیار ان کو دے دیا تھا, امور تکوینیہ میں تصرف کو اختیار دے دیا تھا, یعنی جو چاہے اللہ جو چاہے کر سکتے تھے. اور آج بھی ان کے جو ہے اخلاف موجود ہیں, ظاہر ہے کہ ان کو بھی امور تکوینیہ کا پورا اختیار موجود ہے. بڑے افسوس کی بات ہے کہ مولانا نے اتنا آسان نسخہ استعمال نہیں کیا, اللہ نے امور تکوینیہ کا ان کے ہاتھ میں تصرف دے دیا, پھر بھی پاکستان کو تباہ و برباد نہ کیا. انہوں نے ایک بد کر دیتے تباہ و برباد, مسٹر جنا کے پاکستان کو تباہ کر کے پھینک دیتے تین مہینے کے اندر. اور ان کے جو اخلاف موجود ہیں, اپنی آنکھوں کے سامنے ٹک ٹک کی کانفرنس سے تو بلا رہے ہیں, لیکن امور تکوینیہ میں تصرف کر کے رام مندر بنوا رہے ہیں, اس کو روک بھی نہیں رہے ہیں, اس کو نہیں روک رہے ہیں. پتہ نہیں کیوں چھپا رکھا ہے وہ سارا اختیار اپنے پاس, کانفرنس بھی کر رہے ہیں, کنونشن بھی کر رہے ہیں, سارے کچھ کر رہے ہیں, لیکن یہ اختیار جو خدا نے دے رکھا ہے اس کو استعمال نہیں کر رہے ہیں. بڑا اختیار ہے ان کے پاس. تو وہی بات جو حالی نے کہی, کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر, جو ٹھہرائے بندہ خدا کا تو کافر, کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر, جھکے آگ پر بہرے سجدہ تو کافر, مگر مومنوں پر کشادہ ہیں رہیں, پرستش کریں شوق سے جس کی چاہے. ہماری لاجک الگ ہے بالکل, ہماری وہ لاجک ان کے اوپر نہیں, ہمارے پر عائد نہیں ہوتی ہے. وہ مشرکین مکہ کے لیے تھی, قرآن نے جتنا ڈانٹا پھٹکارا انہیں پھٹکارا, ہم تو محبوب کی امت میں خوار ہیں, بدکار ہیں, تو کیا ہوا. وَمَن يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ, تو یوں ہی کہیں گے کہ اللہ, فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ, تمہیں اللہ سے ڈر نہیں لگتا, فَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقُّ, وہی اللہ تمہارا حقیقی مالک ہے سچا. اور رب بولا خداوند قدوس نے زندگی کے سارے معاملات میں, وہی جو اس پوری کائنات کا مالک, جو تم کو رزق دیتا, جو پانی اور مٹی کے ملاپ سے تمہاری روزی کا انتظام کرتا, جو زندگی میں سے موت اور موت میں زندگی کو نکالتا ہے, وہی تمہارا بھی مالک ہے اگر وہ پوری کائنات کا مالک ہے. خالی اس کو تو سچا سچا کہہ جا رہے ہو کہ ہاں اللہ ہی تو ہے. فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ, ایک تو سچا, تیرا نام سچا, ہر ٹرک کو بلک دیتے لوگ, بس ایک تو سچا اور تیرا نام سچا, اور باقی زندگی کے سارے معاملات میں سارے ہی لوگوں کی چل رہی ہے, اس کے علاوہ بس ٹرک پہ لکھنے کے لیے ایک تو سچا اور تیرا نام سچا. تو اگر وہ سچا ہے تو ربکم الحق, وہی سچا ہے پھر تمہارا مالک بھی. فذلکم اللہ ربکم الحق فما ذا بعد الحق الا الضلال, اور سچ کے بعد گمراہی کے علاوہ, کفر کے علاوہ کیا بچتا ہے؟ ایک بہت پوائنٹ کا سوال ہے جو خداوند قدوس نے کیا. ایک چیز اگر تم سچ مان رہے ہو تو وہ سچ ہے, اور اس کے علاوہ دوسری چیز سچ نہیں ہو سکتی. وہ اگر ایک چیز اسلام ہے تو اس کا غیر کفر ہی ہوگا, ظاہر بات ہے کفری تو ہوگا. اگر ایک چیز حق نہیں ہے تو وہ ضلال ہے. فما ذا بعد الحق الا الضلال, قرآن قدوس کلیئر کیا, جو چیز حق نہیں وہ ضلال ہے. اور ہمارے ایک یہاں کے عربی مدرسے کے مفتی اعظم صاحب نے پچھلے سال اپنے جو ترجمان نکلتا ہے وہاں اس میں لکھا باقاعدہ کہ سیکولرزم اگرچہ اسلام کے خلاف ہے لیکن مسلمانوں کے لیے وہی موضوع ہے. یعنی ایک چیز جو حق نہ ہو وہ بھی حق ہو سکتی ہے, جو چیز حق نہیں ہے وہ بھی حق ہو سکتی ہے, حق کے بعد بھی بچتا ہے کچھ ضلال کے علاوہ, جو گمراہی نہ ہو. ایک چیز اگر کفر ہے تو ظاہر ہے کہ کیا وہ اسلام ہے؟ نہیں تو وہ کفر ہے. ٹھیک, دو ہی چیزیں ہیں, ایک چیز یا حق ہے یا جھوٹ ہے, بیچ میں کوئی درمیان میں کوئی چیز نہیں ہوتی ہے. فما ذا بعد الحق الا الضلال, لیکن ہمارے درمیان کچھ ایسے لوگ موجود ہیں درمیان میں بھی ایک چیز تلاش کر لیتے ہیں,
حق اور ضلال کے بیچ میں بھی ایک چیز ہے. حق تو نہیں ہے البتہ ضلال بھی نہیں ہے. یہ وہی ٹیکنیک ہے جو ہمارے علماء کرام استعمال کرتے ہیں. دو آدمیوں میں جھگڑا ہو کسی کو غلط نہیں کہتے, بات آپ کی صحیح ہے لیکن یہ بھی غلط نہیں کہہ رہے. ہمیں دو آدمیوں کا جھگڑا ہوا تو کہیں بات آپ ہی کی صحیح ہے لیکن یہ جو ہے یہ بھی غلط نہیں کہہ رہے. یہ وہ ٹیکنیک. قرآن کہہ رہا ہے ایسا نہیں. غیرت جانبداری حق اور باطل کے درمیان میں ہوتی نہیں. آدمی یا تو حق کی طرف ہو سکتا ہے یا باطل کی طرف ہو سکتا ہے, بیچ میں نہیں ہو سکتا ہے. حق اور باطل کے درمیان غیر جانبداری کوئی چیز نہیں ہے. بیچ کا نام منافقت ہے اسلام کی نظر میں. حق اور باطل کے درمیان جو بیچ میں کھڑا ہے وہ منافق ہے, اور منافق جو ہے وہ باطل مانا جاتا ہے نہ کہ حق. فماذا بعد الحق الا الضلال. اور لیکن اس بات کا آپ سمجھ لیں کہ حق اور ضلال کی الفاظ صرف عقائد اور نظریات میں بولے جاتے ہیں, فقہی اختلافیات میں نہیں بولے جاتے. اس کو اچھی طرح سمجھ لیں. یہ حق ہے اور یہ باطل, یہ الفاظ صرف عقائد اور نظریات میں بولے جاتے ہیں, فقہ کے اختلافات میں نہیں بولے جاتے. ایک آدمی رفع دین کر رہا ہے اور ایک آدمی نہیں کر رہا, تو نہیں کرنے والا کرنے والے کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ گمراہ ہے, کیونکہ یہ فقہی اختلافات ہیں. یہ ہمارا اپنا سوچنے کا فرق ہے. حدیث کو قرآن کو ہم نے کیسے سمجھا, یہ ہمارا اپنا سوچنے کا فرق ہے. ہم میں سے ہر ایک جو ہے حق کا اتباع کرنا چاہتا ہے. لہذا یہ اختلافات کہ صاحب اگر یہ سچ ہے تو پھر وہ جھوٹ ہوگا, یہ مسائل میں نہیں چلتا, یہ نظریات میں چلتا ہے. نظریات و عقائد میں یا یہ صحیح ہوگا اور اگر یہ نہیں تو دوسری چیز غلط ہے. اگر یہ اس کا الٹا جو ہے وہ غلط ہے. البتہ اعمال کے معاملے میں خدا نے توسع رکھا ہے, یعنی اللہ نے اجازت دی ہے چاہو تو ایسا کرو چاہو تو ایسا کرو. اسی توسع کی خاطر اس نے اختلافات جو ہے فقہی پیدا کیے. تو اختلافات جو تعبدات میں آپ کو ملتے ہیں یہ توسع کے لیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے اوپر مختلف گوناگوں سب چیزوں کی اجازت وہ دینا چاہتا ہے, ورنہ اس کو وہ کلیئر کر دیتا. تو اس لیے طے بات ہے کہ فقہی اختلافات کے اندر یہ الفاظ نہیں بولے جائیں گے کہ یہ گمراہ ہے اور یہ گمراہ نہیں ہے, یہ حق پر ہے اور یہ باطل پر ہے. حق اور باطل کے الفاظ صرف اعتقادات و نظریات میں بولے جاتے ہیں. لیکن یہاں تو لوگ پجامے کے ناپ کے اوپر گمراہ کر دیتے ہیں دوستوں, فیضا لے گیا کہ یہ بھی گمراہ اور وہ بھی گمراہ. اور یہ طے ہے, آپ کسی بھی کتاب عقائد میں دیکھیں گے فقہی اختلافیات کے اندر یہ الفاظ نہیں بولے جا سکتے, کیونکہ استنباطی مسائل جو ہوتے ہیں یہ میری اپنی اپنی سوچ کا فرق ہوتا ہے. میں کہہ سمجھا آپ کہہ سمجھا, استنباطی مسئلے میں مخالفت فسق نہیں کہلاتی. اصول فقہ میں دیکھ لیں آپ کسی کتاب. لیکن یہاں ان الفاظ کی ایسی فضول خرچی کی جاتی ہے گمراہی اور بے گمراہی کے الفاظ کی کہ جو بھی جو ہے صاحب کو ناگوار ہوا اس کو اٹھا کر سیدھے جہنم گڑھے پھینک دیا فوراً, یہ آدمی گمراہ ہے اور بردود ہے اور وغیرہ وغیرہ سب کچھ کہہ دیا. تو قرآن حق اور ضلال بول رہا ہے عقائد و نظریات کے معاملے میں. فَأَنَّا تُصْرَفُونَ, تم کدھر پھرائے جا رہے ہو. صیغہ مجھول ہے, اس کو ملحوظ نہیں رکھتے لوگ. صیغہ مجھول ہے, کہاں پھرائے جا رہے ہو, کہاں جا رہے ہو, الٹے جا رہے ہو, یہ نہیں کہنا قرآن. کدھر پھرائے جا رہے ہو, یعنی تمہاری عقل تو یہی فیصلہ کرتی ہے کہ اللہ ہی کو مالک ہونا چاہیے ہمارا, لیکن یہ تمہارے غلط پیشوا ہیں جو تمہارا رخ موڑ دیتے ہیں. تم پھرائے جا رہے ہو, خود نہیں پھر رہے. فانا تصرفون, تم پھرائے جا رہے ہو, یعنی تم نے اپنی عقل کہاں طاق پہ رکھ دی ہے, اپنی نکیل کس کے ہاتھ میں دے دی ہے. تمہاری عقل تو یہی کہتی ہے کہ ہاں جس نے زمین و آسمان بنایا ہے اور جس نے ہمیں زندگی دی ہے وہی ہماری زندگی کا مالک بھی ہے. تمہاری عقل تو یہی فیصلہ کرتی ہے, لیکن یہ تم پھرائے الٹے پھرائے جا رہے ہو. دوسرے لوگ تمہیں بہکا رہے ہیں, تم اور تمہاری باگڈور اپنے ہاتھ میں لے کر تمہیں راہ حق سے منحرف کر رہے ہیں. فماضا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون كذلك حقت كلمه ربك على الذين فسقوا انهم لا يؤمنون. اے نبی دیکھو کہ اس طرح سے نافرمانی اختیار کرنے والوں پر تمہارے رب کی بات سچی ہوئی کہ یہ کبھی مان کر نہ دیں گے. حالانکہ مان لیا کہ ہاں اللہ ہی مالک ہے, اللہ ہی رازق ہے, اللہ ہی مدبر امر ہے, پھر بھی اس کا جو نتیجہ نکلا اس کو نہیں مانا. اور اس طرح سے جو تضاد ہے اپنے مسلمے میں زندگی میں, جو عمل میں جو تضاد ہے, یہ تضاد یہ ثابت کر رہا ہے کہ خدا کا وہ اندازہ سچا ثابت ہوا جو خدا نے ان کے بارے میں لگایا تھا. تقدیر کہتے ہیں اندازے کو. لوگ تقدیر کے مسئلے بڑا الجھتے ہیں, حالانکہ تقدیر کا مسئلہ کوئی الجھا ہوا مسئلہ نہیں ہے, یہ بڑا آسان مسئلہ ہے. اور اس کو میں کئی بار آپ کو سمجھا چکا ہوں. اشارتاً میں آپ کو بتاؤں, ایک تو ہے اللہ کا فیصلہ, قضا جسے کہتے ہیں, اللہ کے فیصلے وہ کبھی نہیں بدلا کرتے. اللہ احمد علی کلیمات, اللہ کے فیصلے بدلا نہیں کرتے. اللہ نے جو اصول بنایا ہے زندگی میں وہ قضا کہلاتے ہیں, قضاء مبرک, وہ بدلا نہیں کرتے. فیصلے اصول جو ہے ہر چیز کے, جو اصول خداوند قدوس نے بنائے ہیں وہ اصول یوں ہی رہتے ہیں جیسے خدا نے بنائے, اسے کوئی نہیں بدل سکتا ہے. جگہ جگہ قرآن کریم میں اس بات کو کہا گیا ہے. اور ایک ہے تقدیر, یعنی خداوند قدوس نے جو اندازے لگائے ہیں. تقدیر کے معنی عربی میں ہوتے ہیں اندازے کے.
خداوند قدوس نے جو اندازے لکھا ہے ان کو اس نے لکھ لیا ہے اپنی کتاب مقنون میں. جو اندازے لگا ہیں ان کو خدا نے لکھ لیا ہے. وہ اندازے کبھی غلط نہیں ہو سکتے اس لیے کہ وہ علم صحیح کے اوپر مبنی. ان دونوں باتوں میں بڑا فرق ہے اور اس میں لوگ الجھ جاتے ہیں. قضا اور تقدیر کے مسئلے میں الجھ جاتے ہیں. قضا کو تقدیر بنا دیتے ہیں اس لیے بات سمجھ میں نہیں آتی. زمین و آسمان کا جو نظام ہے یہ خدا کے پتہ ہے اصول کے مطابق چل رہا ہے اور اس نظام کے اندر انسان بھی رہتا ہے. انسان کو خداوند قدوس نے حق دیا ہے کہ وہ شعور کی آزادی استعمال کر کے اختیار کی چاہے تو اپنے لیے اس نظام میں سے جنت کا راستہ نکال لے چاہے تو اس نظام میں سے جہنم کا راستہ نکال لے. خداوند قدوس یہ نظام پورا کا پورا کبھی بدل نہیں سکتا. یہ خدا کا بنایا ہوا نظام ہے. البتہ اس نظام میں رہ کر جنت اور جہنم کو چوائس کرنا یہ ہمارا اختیار ہے اس کے اندر سے. دوسری چیز تقدیر ہے. پہلی چیز قضا ہے جو کبھی نہیں بدلتی. اور تقدیر کا مطلب کیا ہے؟ یہ تقدیر جو اللہ نے ہمارے بارے میں سوچ اندازہ لگایا کہ اس نظام میں کون سا راستہ اپنائیں گے اس نے پہلے اپنے پاس نوٹ کر لیا ہے. وہ کبھی غلط نہیں ہوتا. آپ جو غلط راستہ اپناتے ہیں وہ اس لیے نہیں کہ اس نے نوٹ کر لیا ہے بلکہ اس لیے کہ آپ کو غلط راستہ اپنانا تھا اس نے نوٹ کر لیا ہے. یہ آپ کو اپنے اختیار سے ایسا کرنا تھا. بہت تفصیل کے ساتھ میں اس کو ایک بار ایک پوری کیسٹ ہے مسئلہ تقدیر پر سمجھا چکا ہوں. ایک مثال میں دے دیتا ہوں آپ کو. ایک کالج ہے. کالج کا ایک پورا نظام ہے. اس نظام کو گڑبڑ نہیں کیا جا سکتا. وہ رہتا ہے. اب اس بنائے ہوئے نظام میں کچھ پروفیسرز ہیں, کچھ لیکچررز ہیں, کچھ اسٹوڈینٹس ہیں. اس بنائے ہوئے نظام میں وہ نظام سیٹ ہے. اس کو چینج نہیں کیا جا سکتا. اس بنائے ہوئے نظام میں جو اسٹوڈینٹس ہیں اس کے اندر چاہیں تو فیل ہو جائیں چاہیں تو پاس ہو جائیں. اس بنائے ہوئے نظام میں جو اس کا بڑا ہے, جو بھی اس کالج کا جو پریزیڈنٹ ہے, اس کو لڑکوں کے بارے میں اندازہ ہے ان میں سے کون سا پاس ہوگا کون سا فیل ہوگا. وہ اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیتا ہے اس چیز کو, ان میں کون سا پاس ہوگا اور کون سا فیل ہوگا. اور اتفاق سے وہی نتیجہ نکلتا ہے کہ اس نے کہا کہ اکرم پاس ہوں گے اور ارشد فیل ہو جائیں گے. اس لیے نہیں کہ انہوں نے ڈائری میں لکھ لیا تھا بلکہ اس لیے کہ آپ کو ایسا ہونا تھا اور ان کا اندازہ صحیح تھا. آپ کو جنت یا جہنم میں کون سا راستہ اختیار کرنا تھا یہ اللہ کے علم میں موجود تھا, اس لیے کہ اس کے لیے ماضی حال اور مستقبل کا کوئی فرق نہیں. اور اسی علم کو اس نے اپنے ہاں لکھ لیا. وہ اس کا فیصلہ نہیں تھا, وہ قضا نہیں تھا بلکہ وہ تقدیر تھی, یعنی اندازہ. اور قضا یعنی کہ خدا کا فیصلہ ہوتا تو آپ کے قدم کبھی بھی اس راہ سے ہٹ نہیں نہ پاتے جو خدا آپ کے لیے طے کرتا اگر وہ قضا ہوتی. لیکن وہ قضا نہ تھی. قضا تو یہ نظام نظم کائنات نظم عالم ہے اور اس میں آپ نے راستہ خود چنا. ہدیناہ النجدین, دو راستے آپ کے لیے اس نے دے دیے, آپ نے خود چنا. البتہ یہ اس کو اچھی طرح معلوم تھا کہ آپ کون سا راستہ چنیں گے اور اس لیے اس نے پہلے سے لکھ لیا تھا. ڈاکٹر صاحب نے میری نبض دیکھی اور ڈاکٹر صاحب نے لکھ لیا ڈائری میں 3 دن کے بعد ان کو فیور آئے گا. تو مجھ کو 3 دن کے بعد آیا. تو اس لیے نہیں کہ انہوں نے لکھ لیا تھا بلکہ چونکہ مجھ کو آنا تھا اس لیے انہوں نے لکھ لیا تھا. ان کے لکھنے کی وجہ سے مجھے ٹمپریچر نہیں ہوا ہے. تو اس کو میں تفصیل سے آپ کو سمجھا چکا ہوں. دو چیزیں الگ الگ ہیں, قضا اور تقدیر. اور دونوں کو لوگ مکس اپ کر دیتے ہیں اس لیے بات سمجھ میں نہیں آتی ان کی. یہ کیا بات ہے یہ؟ تو اللہ فرما رہا ہے دیکھو اللہ کا اندازہ سچ نکلا جو اللہ نے لگایا تھا کہ ہاں یہ کبھی مان کر نہ دیں گے. کذالک حقت کلمۃ ربک علی الذین فسقوا انہم لا یؤمنون. خدا کا یہ اندازہ سچ ہی نکلا کہ یہ کبھی مان کر کے نہ دیں گے, کسی حال میں بھی مان کر نہ دیں گے. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده. اب ایک اور سوال خداوند قدوس پھر کر رہا ہے. تم ان سے پوچھو تخلیق کی ابتدا کس نے کی ہے؟ ظاہر اللہ نے کی ہے, سب مانیں گے اس بات کو. تو خود مانتے تھے من خلق السماوات والارض ليقولون الله. ان سے پوچھو زمین آسمان کون پیدا کر رہا ہے کرتا ہے تو کہیں گے کہ اللہ. تو یبدأ الخلق کے قائل تھے کہ ہاں اللہ ہی پیدا کرتا ہے. ثم يعيده, تو پھر دوبارہ بھی تو وہی پیدا کرے گا. جو پہلی بار پیدا کر رہا ہے کیا وہ دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا ہے؟ یہ ایک قرآن کریم, ایک لاجک, ایک منطق, ایک سوال کر رہا ہے. اب چپ ہے, اب کوئی جواب نہیں دے رہے. اب قرآن کریم کی آیت کا تجربہ سنیں. اب ان سے پوچھو کون ہے تمہارے شریکوں میں سے جو تخلیق کی ابتدا کر رہا ہو اور پھر اس کو دوہرا سکے. قل اللہ, تم ان سے کہو کہ وہ اللہ ہے جو دوہرا سکتا ہے. قل اللہ, تم کہو. دیکھو وہاں تو کہا تھا فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ, فوراً کہہ اٹھیں گے کہ اللہ ہے. زمین آسمان کا پیدا کرنے والا روزی دینے والا کون ہے؟ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ, تو کہیں گے کہ اللہ ہے. اور یہاں اللہ کے نبی سے کہا جا رہا ہے تم کہو کہ وہ اللہ ہے. قل اللہ, تم کہو کہ وہ اللہ ہے. کیونکہ یہ اتنا تو مان لیں گے کہ اللہ نے پیدا کیا ہے, لیکن وہ ریپیٹ بھی کرے گا یہاں ان کر چپ ہو جائیں. یہ تمہیں کہنا پڑے گا یا اللہ کے رسول, یہ تو یہاں چپ ہیں لیکن تم کہو ان سے کہ کیوں نہیں, جس نے پہلی بار پیدا کیا وہ دوبارہ پیدا کیوں نہیں کر سکتا؟ یہ تو اس کا نتیجہ ہے, لاجک ہے. اور جب تم خدا کو مبدی مانتے ہو تو معید کیوں نہیں مانتے اس کا؟
जो एक बार चीज को करता है तो रिपीट क्यों नहीं कर सकता उसको, ये तुम कहो इन्हें, क्योंकि ये तो नहीं कहेंगे कुल्लाहु यब्दाउल खल्का सुम्मा युईदु, तुम इनसे कहो कि हाँ जिस अल्लाह ने तखलीक की इब्तिदा की थी वो उसको दोहरा भी देगा। फअन्ना तुफकून, फिर ये तुम किस उल्टी राह पर चलाए जा रहे हो, फिर वही मजहूल का सीरा, तुम्हारी समझ में तो आ रही है बात लेकिन कोई तुम्हें समझने नहीं दे रहा है। फअन्ना तुफकून, तुम किस उल्टी राह पर चलाए जा रहे हो, तुम्हारी समझ में तो खूब आ रहा है लेकिन कोई तुम्हें समझने नहीं दे रहा, कौन, जिनके मफादात तुम्हारी इस उल्टी राह से वाबस्ता है। चुनांचे अगला सवाल उन्हीं के बारे में, कुल हल मिन शुरकाइकुम मन यहदी इलल हक, तुम इनसे कहो कौन है तुम्हारे शरीकों में जो तुम्हें सच्चे रास्ते की हिदायत कर सके, सही एग्जैक्ट रास्ता जिंदगी का क्या है, कौन है, क्या तुम्हारे देवी देवता, क्या तुम्हारे मुता, क्या तुम्हारे पेशवा, क्या तुम्हारे रहबर, क्या तुम्हारे उलमा व अहबार व रहबान, तुम्हारे मुफ्तियाने किराम यहूद के, ये तुमको कोई इंसान, कोई देवी देवता, कोई पत्थर, क्या जिंदगी का रास्ता बता सकता है, जिनकी फहम नाकिस या जिनमें सिरे से फहम ही नहीं वो क्या राह बताएंगे। राह बताने के लिए जरूरी है कि आदमी राह का वाकिफकार हो, कोई जो बताए, तो राह का वाकिफकार तुम्हारे लिए जिंदगी के राह का वाकिफकार कौन है, वो जिसने तुमको बनाया है, जो तुम्हारी जरूरियात को जानता है वही तो तुम्हें राह बताएगा, और जिसने तुमको बनाया नहीं वो तुमको राह कैसे बताएगा, वो तुम्हें क्या कुरान यहां इबादत की बात तो नहीं कर रहा, कुरान ये तो नहीं कर रहा कि अफम यादी को यूसजत, जिसने पैदा किया वो सजदों का मुस्तहिक है, ये तो नहीं कह रहा, अहक को आई युबत, उसकी पूजा की जाए, ये तो नहीं कह रहा, अहक को आई युत तबा, वो इस बात का हकदार है कि जिंदगी के मामला में उसका इतबा किया जाए। खुदावंत कुद्दूस अल्लाह का इतबा न करने को शिर्क करार दे रहा है, सीधी सी बात है। वही नता तुम इन नकुम लमुशिकून, कुरान की आयत है, अगर तुमने अल्लाह के अलावा किसी की इताअत की तो मुशरिक माने जाओगे, लेकिन इताअत हकीकी, आप कहते हम वालिदैन का कहना मानते हैं, माँ बाप का कहना मानते हैं, तो मानते तो हैं, ये इताअत अल्लाह की ही है, वालिदैन की नहीं, क्योंकि अल्लाह ने कहा है कि इनका कहना मानना, ये उसके तहत है, उसके तहत है। इताअत हकीकी का मतलब यह है कि हम जितना भी सैंक्शन लेते हैं वो अल्लाह से लेते हैं, हर चीज के लिए अप्रूवल, यानी हम किसी का कहना अगर मानते हैं तो उस वक्त जब अल्लाह आपको इस बात की इजाजत देता है। यहीं से आप इसका मसला भी हल कर सकते हैं कि मिसाल पर आप यहां रहते हैं, इस मुल्क के कानून को आप मुखालफत नहीं करते, इसको फॉलो करना पड़ता है आपको बहुत से मामलात में, यहां पर खुलम खुला आप खड़े नहीं हो पाते, तो क्या आप मुशरिक हो गए कुरान की रूह से? नहीं, क्योंकि कुरान ही ने आपसे ये कहा है कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, आप अब अल्लाह के अहकामात की उस वक्त तक मुकल्लफ हैं जब तक आपके अंदर ताबोतवा जितनी है, और अगर कोई चीज आपकी ताबोतवा से बाहर चली जाए तो वहां खुदा आपसे दारोगीर नहीं करेगा, लिहाजा ये अल्लाह का इत्तबा हो जाता है। और फिर खुदावंद कुद्दूस कहता है इस बात को कि ला तुफ्सिदू फिल अर्ज़, या इस तरह की जब हिदायत देता है तो इसका साफ मतलब यह है कि आप बकदर इस्तेताअत मुकल्लफ होते हैं अहकाम इलाही के, और इसके बाद जो चीज आपकी हद इस्तेताअत से निकल जाती है वहां पर अल्लाह की नाफरमानी लाजिम नहीं आती, और इसका ये हुक्म खुद अल्लाह ही का है, तो इस माने में ये खुदा ही की इताअत बन जाती है ना कि गैरुल्लाह की इताअत। हाँ, अगर खुदा हमसे यूं कहता कि बहरहाल तुम्हें तुम्हारे लिए प्रैक्टिकल विजडम या हिकमत अमली का कोई मौका नहीं है, बहरहाल तुम्हें कोई तुम्हारे लिए इस्तिस्ना नहीं है, तो हमारे लिए मुमकिन ना हो, ये जायज ना होता कि हम किसी भी एक मामले में अल्लाह के कानून की इताअत ना करें, ये जायज हमारे लिए ना होता, ना इज्तिमाई मामलात में, ना तमद्दुनी मामलात में। लेकिन अगर हमें अल्लाह ने ये इजाजत दी कि आप अपने लिए अजबाब वसाइल को समेटें और वो हालात पैदा करें, और उस वक्त तक आप इज्तिमाई अहकाम के मुखातब नहीं माने जाएंगे, तो ये गोया अल्लाह ही ने हमसे कहा, इस पॉइंट को आप समझ लें। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि आप घर पर बिस्तर पर डबल बेड पर कंबल ओढ़ के सो जाएं, इसका मतलब यह होता है कि आपका अगर वजू नहीं है तो आप यूं कह के नमाज ना छोड़ें कि मेरा वजू नहीं है, बल्कि आप पानी फराहम करें ताकि आप नमाज पढ़ सकें, इसका मतलब यह होता है, अरे मेरा वजू तो है नहीं और नमाज तो उस पर है जिसका वजू हो, लिहाजा मैं नमाज ही नहीं पढ़ूंगा, ये कोई चीज नहीं है, ये इसको इस मिसाल को यहां नहीं लाना चाहिए, इस मिसाल को यहां नहीं, हाँ यूं कहिए जिस आदमी के हाथ कटे हुए हैं उसके ऊपर हाथ धोना फर्ज नहीं रहता, उसके ऊपर हाथ धोना फर्ज नहीं रहता, वजू के चार अफर फर्जों में से एक फर्ज उसके ऊपर आयत इसलिए नहीं होता कि वो उसका मुखातब नहीं था, उन अहकाम का मुखातब नहीं रहा, यह है शरई पोजिशन, वरना हकीकत में हकदार इतबा का सिर्फ बारी ताला है। कुल हल मिन शुरकाइकुम मन यहदी इलल हक, कौन है, और सबको शुरका कह रहा है कुरान करीम, उनको भी शुरका कह रहा है जो अल्लाह के सिवा हिदायत दे रहे हैं, मैं यहदी इलल हक, उनको भी तो शुरका कह रहा है मिन शुरकाइकुम मन यहदी इलल हक,
ان کو بھی قرآن کریم شرکاہی مان رہا ہے. اور قرآن کریم کہہ رہا ہے من یہدی الالحق, کون ہے جو بتا بھی سکے سچائی کو. ان کے لیے تو الہ کا صلہ بول رہا ہے, اپنے لیے لام بول رہا ہے. من یہدی الالحق قل اللہ یہدی للحق, وہ تو زیادہ سے زیادہ سچائی کی طرف اشارہ ہی کر سکتے ہیں کیونکہ الہ اشارے کے لیے آتا ہے. اور اللہ تو تمہیں سچائی کے اوپر چلائے گا, سچائی کی توفیق دے گا. وہ تو سچائی کے لیے ہدایت دیتا ہے, سچائی کی طرف ہدایت نہیں دیتا. دوسرے تو سچائی کی طرف الالحق دے سکتے ہیں, لیکن وہ تو للحق سچائی کے لیے دیتا ہے کہ آدمی سچائی پر چلیں اور سچائی پر جئیں اور سچائی پر مریں. قل اللہ یہدی للحق, تو ظاہر ہے کہ یہ ایک دیکھا جائے تو ایک منطقی وہ ہے, یہ ایک دلیل. ہدایت کون دے گا؟ جو آپ کو جانتا ہوں, جس کا علم مکمل ہو. علم مکمل صرف اللہ کا ہے, پیدا اس نے کیا. یہ دونوں باتیں آپ پہلے مان چکے ہیں. جب مان چکے ہیں کہ علم مکمل بھی اسی کا ہے اور تخلیق بھی اسی کی ہے, تو ہدایت بھی اسی کا حق ہوا. اب من یہدی الحق قل اللہ یہدی للحق, افمن یہدی الحق احق ان یتبع ام لا یہدی. بتاؤ جو سچائی کی طرف ہدایت دے وہ حقدار ہے اتباع کا کہ یا وہ کہ جو راہ پر چل بھی نہ سکے جب تک اس کو راہ نہ بتائی جائے, راہ زندگی کی بتائے, اللہ بتائے تو توفیق مل جائے. وہ اس بات کے اقدار ہے کہ ان کو پیشوا بنایا جائے, کہ اللہ اس بات کا اقدار ہے کہ ان کو اس کو پیشوا بنایا جائے. فما لکم کیف تحکمون, کیسا الٹا فیصلہ تم کرتے ہو. اختیارات کسی کے لیے مانتے ہو, اتباع کسی کا کرتے ہو. اختیارات سارے اللہ کے ہاتھ میں مانتے ہو اور اتباع کسی اور کا کرتے ہو, کیسا الٹا فیصلہ کرتے ہو. ما لکم, تمہیں ہوا کیا تمہاری عقل کو. کیف تحکمون, یہ کیسے الٹے سیدھے فیصلے کرتے ہیں. اے انسانوں, کتنا شفقت بھرا انداز ہے قرآن کریم کا. جیسے کوئی باپ اپنے بچے کو ہترا سمجھاتا ہے نا, کبھی پیار سے سمجھاتا ہے, کبھی ڈانٹ کر سمجھاتا ہے. خداوند قدوس میں ہمیں سمجھانے کے لیے کبھی پیار کا انداز, کبھی زجر کا انداز, کبھی توبیخ کا انداز, کبھی جنت کی نعمتیں, کبھی دوزخ کا ڈر, کبھی ٹافی سے سمجھانا, کبھی ڈنڈے سے سمجھانا بچے کو, ہر طرح سے اللہ تعالیٰ چونکہ کہیں غلط راہ پہ نہ چلا جائے. غلط راہ پہ, یہ خداوند قدوس کی رحمان و رحیم ہی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس طرح سے پوچھتا ہے, کون ہے بتاؤ حقدار, تمہیں ہوا کیا. ما لکم, تمہاری عقل کو ہوا کیا. کہیں بتا, یہ الٹے سیدھی باتیں کیوں کرتے ہو. خدا کو مانتے بھی ہو اور دوسروں کو جھانکتے بھی ہو اتباع کے لیے, ان کی رہبری کے لیے. ومایت تبھی اکثر ہوں اللہ ظن, انسانوں کی اکثریت صرف اٹکل پر چل رہی ہے. انسانوں کی اکثریت صرف اٹکل پر چل رہی ہے. سارے بنائے ہوئے نظام, جتنے بھی فلسفے ہیں, سب اٹکل ہیں, سب اٹکلیں لوگوں نے لگائیں. اور اسی لیے تو ہر نیا نظریہ پچھلے نظریے کو باطل کر دیتا ہے. ایک نئے فلاسفر پیدا ہوتے ہیں جو کہتے ہیں آج سے پہلے جتنے مجھ سے پہلے پیدا ہوئے سب گدے تھے, ایک میں عقل مند پیدا ہوا. تو اس سے مطلب پچھلے جتنی باتیں سب اٹکل بازیاں تھیں جتنی بھی تھیں. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, میں بالکل ایگزیکٹ بات کہہ رہا ہوں, کل آپ کے بعد آنے والے فلاسفر آپ کو بیوقوف کہہ دیں گے. اٹکل کی باتیں ہیں, سب اٹکل کی باتیں ہیں. زمین کو گول کہتے تو لوگ سمجھتے تھے آخری نظریہ ہے, اب زمین کو کہہ رہے ہیں گول نہیں ہے, سب نظریہ ختم ہو گیا. ارتقاء کا نظریہ ڈارون نے جب پیش کیا تو مانتے تھے کہ آخری حقیقت انسان نے جان لی ہے. اب خود سائنسدان کہہ رہے ہیں کہ کوئی آخری نظریہ نہیں ہے. فوسلز کا نظریہ, ارتقاء کا نظریہ کوئی آخری نہیں ہے. روز اپنے نظریات چینج کرتے ہیں لوگ. ایسے ایسے کچھ بیوقوف بھی ہیں جو سائنس کے ذریعے مطابق قرآن کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. سائنس کا کوئی بھروسہ ہے؟ آج کچھ کہہ رہے ہیں کل کچھ کہنے لگے, تو قرآن پیچھے پیچھے بھاگتا رہے گا ان کے. آج گول تو زمین میں گول ثابت ہو گیا, کل کچھ چوکور کہہ دیا تو قرآن چوکور کرنے لگے گا. سائنس کے پیچھے بھاگے گا قرآن؟ قرآن ہے معیار صداقت, وہ تھوڑی ہے معیار صداقت. ان کا دل چاہے تو قرآن کے مطابق ہو جائیں, قرآن ان کے مطابق نہیں ہوگا. کیونکہ قرآن خدا کا لفظ ہے اور کائنات خدا کا فعل ہے, اور خدا کا فعل خدا کے قول سے کبھی ٹکرا نہیں سکتا, کبھی ٹکرا نہیں سکتا. تو خداوند قدوس کہتا ہے کہ یہ تو صرف اٹکل بازی ہیں. آپ دیکھیے کیمرزم کتنا سائنٹیفک سوشلزم کہتے تھے اس کو, سائنٹیفک سوشلزم, اس میں کسی غلطی کا امکان ہی نہیں, ایسا کہتے تھے کیمرزم کو. لینن نے کیسے کیسے دعوے کیے تھے. آج لینن کا مجسمہ اندھا پڑا ہے نہیں ماسکو کے چوک میں, رستہ ڈال کے نیچے پھینک دیا اس کو اٹھا کے. کیسا جنازہ شان سے نکلا 70 سال میں کیمرزم کا, انسانی عقل و دانش کا شاہکار. سوائے اٹکل بازیوں کے تم لوگ کچھ نہیں کرتے. قرآن کریم کہہ رہا ہے فرمایا تبھی اکثر ہوں اللہ ظننا, انسان صرف اٹکل کے پیچھے چل رہا ہے. ان ظن لا یغنی من الحق شیئا, گمان سے کہیں کام چلا کرتا ہے, گمانوں سے کہیں سچائیوں کی برابری ہو سکتی ہے. لا یغنی من الحق شیئا, ان اللہ علیم بما یفعلون, خدا زیادہ جانتا ہے کہ تم کیا کرتے ہو, تمہیں کیا کرنا چاہیے تمہارے افعال و اعمال کے بارے میں, صحیح فیکٹس کیا ہیں, زندگی کی راہ کیا ہونی چاہیے, یہ خدا زیادہ جانتا ہے. خدا ہی کو حق ہے
کہ وہ تمہارا پیشوا اور حاکم بنے، کسی کو یہ حق نہیں کہ تم اس کے احکامات کو فالو کرو سوائے خدا تعالیٰ کا. اس سے پوچھو کون ہے جو تم کو آسمان اور زمین سے رزق دیتا ہے، اور پھر یہ سماعت اور بینائی کی قوتیں کس کے اختیار میں ہیں، اور کون ہے جو بے جان میں سے جان کو اور جاندار میں سے بے جان کو نکال لیتا ہے، اور کون ہے جو اس نظم عالم کی تدبیر کر رہا ہے؟ یہ ضرور کہیں گے کہ اللہ. پھر تم اللہ سے کیوں نہیں ڈرتے؟ یہی لوگوں، یہی اللہ ہے جو تمہارا سچا رب ہے، اور سچ کے بعد گمراہی کے علاوہ کچھ نہیں بچتا. لیکن یہ تم کدھر پھرائے جا رہے ہیں؟ اے نبی دیکھو، اس طرح نافرمانی اختیار کرنے والوں پر تمہارے رب کی بات سچی ہوئی کہ وہ کبھی مان کر نہ دیں گے. ان سے پوچھو اے رسول کہ کون ہے تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں میں جو تخلیق کی ابتدا کر سکے، کر کی ہو جس نے، اور جو اس کو دوہرا سکے. تم خود کہو کہ وہ اللہ ہے جو تخلیق کی ابتدا کرتا ہے اور پھر اس کو دوہرا سکتا ہے، لیکن تم یہ کس الٹی راہ پر چلائے جا رہے ہو؟ پھر ان سے پوچھو کون ہے تمہارے شریکوں میں جو حق کی طرف ہدایت کر سکے؟ تم خود کہو کہ وہ صرف اللہ ہے جو حق کے لیے ہدایت کرتا ہے. پھر بتاؤ وہ جو حق کی ہدایت کرے مستحق ہے اس بات کا کہ اطاعت کی جائے، یا وہ جو ہدایت دینا تو درکنار جب تک انہیں کوئی بتائے نہیں ایک قدم چل بھی نہ سکے، وہ ہے اس بات کے کہ تمہارے رہبر بنے؟ لوگوں تمہیں ہوا کیا ہے، تم کیسے الٹے فیصلے کرتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ لوگوں کی اکثریت محض گمان کے پیچھے چلتی ہے، لیکن گمان کبھی حق کی برابری نہیں کر سکتا، اور اللہ بہتر جانتا ہے وہ سارے افعال کو جو یہ لوگ کر رہے ہیں. کوئی سوال؟ میں نے عرض کیا کہ ساری اطاعتیں اللہ کی اطاعت کے تحت ہیں. رسول کی اطاعت ہم کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ نے کہا. کون کہہ رہا ہے اطیع اللہ اطیع رسول؟ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ. تو کس کے کہنے سے کر رہے ہیں رسول کی اطاعت؟ تو پھر کس کی اطاعت ہے؟ تو پھر جی شیطان کو کہا کے لیے رپورٹ کیا گیا ہے؟ شیطان کہا کے لیے آیا ہے؟ یہ تو آپ کا امتحان ہے. یہاں پر دنیا بہت پرکشش ہے، بہت اٹریکشن، بہت اٹریکشن ہے دنیا میں. اللہ میاں کے سارے وعدے ادھار ہیں اور دنیا نقد ہے. آنکھیں کھینچ لیتی ہیں، دل کھینچ لیتی ہیں یہاں کی چیزوں کو. تو یہاں انسان اس لیے بھٹک لیتا ہے، بھٹک جاتا ہے یہاں پر. اور آخرت کی جو باتیں ہیں وہ ساری کی ساری آدمی سوچتا ہے پتا نہیں ہے بھی کہ نہیں. یہ سوچ کر کے آدمی تذبذب کا شکار ہو جاتا ہے. شرک جہالت اور حماقت کی پیداوار ہے. آدمی دھیرے جہالت کی پیداوار ہے نا شرک. آدمی کی کم فہمی اور کم علمی کی پیداوار ہے. انبیاء کرام آتے ہیں اور انبیاء کرام آ کر کھینچتے ہیں راہ صداقت کے اوپر. اللہ کی کتابیں آتی ہیں اس لیے کہ انسان یہ عذر نہ کر سکے اللہ کے ہاں کہ ہم جو تھے غافل تھے اور ہمیں کسی نے بتایا نہیں. لیکن انسان جو ہے پیکر محسوس کا خوگر ہے. سامنے جو چیز نظر آ رہی ہے وہ آدمی اس کا قائل، اور جو نظر نہیں آ رہی وہ آدمی اس کے لیے اتنا وہ نہیں رہتا. ابھی اگر اللہ ہمارے سامنے آ جائے تو ہم میں سے ایک بھی گناہ نہیں کر سکتا. اللہ اگر براہ راست ہم سے کہے، لیکن ہم گناہ کرتے ہیں اس لیے کہ اللہ ہم سے اوجھل ہے. تو اس کا بہت فرق پڑتا ہے. ایک چیز اوجھل ہے، اللہ جو ہے کائنات کے واحد خالق وہ اوجھل ہے. اللہ نے فرمایا رب کا لبل مرساد، میں چھپ گیا ہوں تم سے، چھپ گیا ہوں میں تمہیں محسوس نہیں ہوتا کائنات میں کہیں میں ہوں بھی، ایسا لگتا نہیں. کیونکہ میں گھات میں ہوں، میں چوری چوری دیکھ رہا ہوں، چپکے چپکے دیکھ رہا ہوں میں کہ کون کیا کر رہا ہے. نبیل مرساد چپکے چپکے، اور جو چپکے چپکے دیکھتا ہے وہ اپنے موجودگی کا احساس نہیں ہونے دیتا ہے کہ میں ہوں بھی. کون آدمی کس راہ پہ چل رہا ہے؟ اب چونکہ اللہ اوجھل ہے اس لیے لوگ کر رہے ہیں خرمستیاں خوب، اور یہ سارے معبود نظر آتے ہیں. یہ پیشوا دنیا میں نقد کوٹا پارلیمنٹ کی سیٹ وغیرہ دے دیتے ہیں تو یہ اچھے لگیں گے کہ وہ اچھا لگے گا؟ جنت میں حور ملے گی، پتہ نہیں ملے گی کہ نہیں ملے گی. یہاں تو ہاتھ کے ہاتھ مل رہی ہے. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.